بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستوں, بابا ٹی وی کے نئے ویڈیو میں خوش آمدید. دوستوں, آج ہم آپ کو دنیا کے سات مشہور ایجادات کے بارے میں بتائیں گے جو ایجاد ہونے کے وقت کیسے دکھتے تھے. نمبر ایک پر ٹیلی فون, دوستوں یہ دنیا کا سب سے پہلا ٹیلی فون ہے. نمبر دو پر ٹیلی ورژن, دوستوں یہ دنیا کا سب سے پہلا ٹیلی ورژن تھا. نمبر تین پر موبائل فون, دوستوں یہ دنیا کا سب سے پہلا موبائل فون تھا. نمبر چار پر موٹر سائیکل, دوستوں دنیا کا سب سے پہلا موٹر سائیکل یہی تھا. نمبر پانچ پر فٹ بال, دوستوں یہ دنیا کا سب سے پہلا فٹ بال تھا. نمبر چھ پر ہیلی کاپٹر, جی ہاں دوستوں دنیا کا سب سے پہلا ہیلی کاپٹر یہی تھا. نمبر سات پر ہوائی جہاز, جی ہاں دوستوں یہ ہوائی جہاز دنیا کا سب سے پہلا ہوائی جہاز تھا. دوستوں ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اور ہمارے چینل بابا ٹی وی کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ دوستوں کو بابا ٹی وی کے نئے ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے. شکریہ.